ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج اس نشست میں ہمارا موضوع گفتگو ہے اسلام میں عورت کا مقام یہ ایک حقیقت ہے کہ اسلام نے عورتوں کو جو مقام عطا کیا ہے وہ مقام دنیا کے کسی مذہب نے انہیں عطا نہیں کیا ہے اگر قرآن اور حدیث پر ایک غور کی نظر ڈالی جائے گہرائی سے دیکھا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں کے حقوق کو مساوی رکھا ہے یعنی جو حقوق مردوں کے ہیں وہی حقوق عورتوں کے ہیں حقوق کے درمیان کوئی امتیاز اور کوئی فرق اللہ نے نہیں کیا ہے ہاں آئلی زندگی کو خوش اسلوبی سے چلانے کے لیے مردوں کو ان کے اوپر ایک درجہ دیا ہے ولی رجا علی علیہ اللہ تبارک و تعالی نے سور بقرہ کی اس آیت کے اندر یہی بات ارشاد فرمائی ہے کہ حقوق میں تو دونوں برابر ہیں لیکن آئلی زندگی کے نظام کو خوش اسلوبی سے چلانے کے لیے کسی ایک کو تو رہنما بننا تھا کسی ایک کو رہبر بننا تھا اور ناظرین اکرام آپ کو یہ معلوم ہے کہ مرد اور عورت کی جو فطری استعدادات ہیں وہ بالکل الگ الگ ہیں مرد کی فطرت میں فیلیت ہے اور عورت کی فطرت میں انفعالیت ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں جب دونوں کی فطری استعدادات میں اتنا واضح اور بین فرق موجود ہے تو ظاہر ہے کہ دونوں کا دائرہ کار الگ الگ ہونا چاہیے ان میں سے ایک ریا کی حیثیت سے ہو اور ایک رائی کی حیثیت سے یا یوں کہیں کہ ایک رائیت کی حیثیت سے ہو اور ایک رائی کی حیثیت سے ہو اب ان دونوں میں جس کی فطری استعداد قوی تھی یعنی مرد اللہ تبارک و تعالی نے اسے عورت کا سرپرست بنا دیا عورت کا رائی بنا دیا اور عورت جس کی فطرت کے اندر جس کی فطری استعداد انفعلیت لیے ہوئے تھی اس کو رائیت بنا دیا تاکہ آئلی زندگی کا نظام انتہائی خوش اسلوبی کے ساتھ چل سکے لیکن جہاں تک مرتبے کا سوال ہے عورت روحانی ترقی کر کے آلہ سے آلہ مدارج طے کر سکتی ہے اس سلسلے میں اگر آپ کو دلیل چاہیے تو سورہ آل عمران کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے جہاں حضرت مریم علیہ السلام کا اور ان کی والدہ کا تذکرہ کیا ہے آپ کو اس کی دلیل مل جائے گی آئیے وہ آیات پڑھ لیتے ہیں اس قالت امرات امران رب انی نذرت لکا ما فی بطنی محررن فتقبل منی انت السمیع العلیم فلما وضاتا قالتر وضاتا انصا ان آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا کہ حضرت مریم کی والدہ کو جن کا نام حنہ بتایا جاتا ہے اولاد کی بڑی خواہش تھی اور انہوں نے اللہ سے یہ دعا کی کہ اے اللہ اگر تو نے مجھے کوئی بچہ دیا تمنا یہ تھی کہ وہ بچہ لڑکا ہو اگر تو نے کوئی نرینا اولاد مجھے عطا کی تو میں اسے تیرے گھر کے لیے وقت کر دوں گی جب بچہ پیدا ہوا تو لڑکا نہیں بلکہ لڑکی تھی کہنے لگی رب انی انسا اے میرے رب یہ تو لڑکی پیدا ہوئی ہے ولی انسا تمنا تو یہ تھی کہ لڑکا پیدا ہو لڑکی لڑکے کے برابر تو نہیں ہو سکتی اللہ تبارک و تعالی نے یہ فرمایا کہ ہم نے اسی بچی ہی کو اپنی راہ میں قبول کر لیا ہے اور خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا انی سمیتھا مریم و انی ہوا بک و تحام من الشیطان الرجیم میں اس کو اور اس کی اولاد کو شیطان رجیم سے محفوظ رکھوں گا اور اللہ تعالی نے حضرت مریم کو قبول حسن عطا کیا وہ امبطان عباتن حسنا اور ان کی پرورش بڑے اچھے انداز سے ہوئی ناظرین کرام و امبطن نباتن حسنا کے ٹکڑے پر غور فرمائیے تو پتا یہ چلتا ہے کہ لوگ آج کل لڑکوں کی تعلیم و تربیت کے اوپر زیادہ دھیان دیتے ہیں لڑکیوں کی تعلیم و تربیت کی طرف ان کا دھیان بہت ہی کم ہوتا ہے یہاں یہ فرمایا گیا کہ مریم علیہ السلام کی جو تربیت ہے بڑے اچھے انداز میں ہوئی وام بتانا باتن حسنا اور یہ تربیت کس نے کی وکفل زکری اس کی کفالت ان کے خالو زکریہ علیہ السلام نے کی اور جب یہ بڑی ہوئی تو انہیں بیت المقدس کے ایک ہجرے میں ٹھہرا دیا گیا اور جب بھی اس حجرے کے اندر حضرت زکریہ علیہ السلام داخل ہوتے تو دیکھتے کہ بے موسم کے پھل وہاں موجود ہیں حضرت زکریہ ان سے پوچھتے میری بچی مریم یہ پھل کہاں سے آئے ان پھلوں کا تو موسم اس وقت نہیں ہے تو وہ کہتی یہ اللہ کی طرف سے کالت ہوا عند اللہ اور ان اللہ ارزو کمیشا بغیر حساب اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو چاہے بے حساب روزی دیتا ہے ناظرین کرام حضرت مریم علیہ السلام کے واقعے سے معلوم ہوا کہ عورت روحانی ترقی کر کے اتنے آگے جا سکتی ہے اتنا آگے بڑھ سکتی ہے جہاں بہت سارے مرد نہیں پہنچ سکتے دونوں کے لیے روحانی ترقی کے دروازے کھلے ہوئے ہیں دونوں آدمی محنت کر کے روحانی ترقی کے میدان میں جتنا آگے جانا چاہیں جا سکتے ہیں یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے تو ایک عجیب بات معلوم ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ ہستی ہیں جن کو جبرائیل نے سلام کہا اور جن کو جبرائیل نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سلام پہنچایا آئیے وہ حدیث پاک دیکھ لیتے ہیں حدیث اس طرح رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ نرى تريد رسول الله عليه وسلم رواه البخاري في كتاب کتابی حضرت بخاری, بخاری شریف کی کتاب السطیزان کے اندر اس روایت کو لائے ہیں راویہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں وہ فرماتی ہے کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھی ہوئی تھی اچانک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یا عائشہ یہ دیکھو پاس بیٹھے ہوئے تمہیں سلام کہہ رہے ہیں ہادری لو یق کرو سلام اے عائشہ یہ جبریل میرے پاس بیٹھے ہوئے تمہیں سلام کہہ رہے ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تعجب سے کہا وَعليه السلام و اللہ ترا مالا نرا اے اللہ کے رسول آپ ایسی چیز دیکھتے ہیں جو ہم نہیں دیکھ پاتے ناظرین اکرام اس حدیث پاک سے یہ پتا چلا کہ ایک نوری مخلوق اور فرشتوں میں ایک نمایاں مقام رکھنے والے فرشتے حضرت جبرائیل جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وحی لاتے تھے انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سلام بھیجا یہ عورتوں کی اہمیت اور عورتوں کی فضیلت اور ان کی عظمت کے اوپر ایک بہت ہی خوبصورت دلیل ہے اور یہ اس حدیث میں ہے جسے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب الاستیزان کے اندر لے کر آئے ہیں آئیے ایک دوسری روایت پیش نظر رکھ لیں تاکہ عورتوں کی اہمیت اور ان کا مقام اور زیادہ واضح ہو جائے حدیث اس طرح وان ابی حریرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ قول اتا جبریل النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ ہاذہ خدیجت قد اتت ماہا اناؤن فیہ ادامن او طعامن او شرابن

اے اللہ کے رسول یہ خدیجہ آ رہی ہیں میں نے ابھی دیکھا ہے وہ آپ کے پاس آ رہی ہیں اور ان کے پاس ایک برتن ہے جس کے اندر یا تو سالن ہے یا کوئی کھانے کی چیز ہے یا سرکہ ہے یا کوئی پینے کی چیز ہے تو جب خدیجہ تمہارے پاس آئیں اے اللہ کے رسول جب خدیجۃ القبرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے پاس آئیں تو انہیں اللہ کا سلام کہیے کہ اللہ نے ان کو سلام کہا ہے اور پھر میرا بھی سلام ان کو پہنچائیے میں بھی ان کے اوپر سلام بھیج رہا ہوں تو اللہ کا بھی سلام کہیے اور میرا بھی سلام کہیے اور انہیں خوشخبری دے دیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں ان کے لیے ایسا گھر تیار کر رکھا ہے جو قصب کا ہے جس کے اندر کوئی شور شرابہ نہیں جس کے اندر کوئی تھکن نہیں ناظرین کرام آپ نے دیکھا کہ عورت کا یہ مقام ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا سلام آ رہا ہے کن کو سلام آیا حضرت خدیجت القبرہ کو چھوٹے سے وقفے کے بعد لوٹیں گے انشاءاللہ عورتوں کے اسی مقام و مرتبے کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمہ عورت کے بارے میں کچھ خاص احکام مردوں کو دیے ہیں مثلا ایک حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر دیا ہے جس حدیث کو امام تنیر رحمۃ اللہ علیہ کتاب النکاح کے اندر لائے ہیں روایت اس طرح وان نبی حرت رضی اللہ تعالیٰ کالا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا وخياركم خياركم لنساءهم رواه ترمذی فی کتاب النکاح حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک کو ایسے کتاب النکاح کے اندر لائے راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر مومن یہ چاہتا ہے کہ اس کا ایمان کمال کے درجے کو پہنچ جائے آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ کون سے مومن کا ایمان کمال کے درجے تک پہنچے گا اور کون وہ مومن ہے جس کا ایمان درجے کمال کو پہنچ جائے تو وہ جان لے کہ وہ ہے جس کے اخلاق سب سے زیادہ اچھے ہوں ایک صفت اس کے اندر یہ ہونی چاہیے ایمان کے اعلی درجے تک پہنچنے کے لیے کہ وہ بہت ہی با اخلاق ہو تنک مزاج نہ ہو جھگڑالو نہ ہو بد اخلاق نہ ہو اور دوسری صفت خیا رخیار اور تم میں سب سے اچھے لوگ وہ ہیں جو اپنی بیویوں کے لیے اچھے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمایا کہ اگر اچھا بننا ہے تو اچھے تم اس وقت ہو سکتے ہو جب تم اپنی بیویوں کے لیے اچھے بنو ناظرین کرام بہت سارے لوگ ہوتے ہیں باہر لوگوں کے لیے اچھے رہتے ہیں لیکن گھر میں جب داخل ہوتے ہیں تو ان کا پارا چڑھا ہوا ہوتا ہے بچیاں کئی ڈر کے مارے دبک جاتی ہیں عورت بیچاری آتی ہے کانپتے ہوئے ان کے سامنے حاضر ہوتی ہے در حقیقت یہ ایک طریقے کی بد اخلاقی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس آدمی کا ایمان درجہ کمال تک پہنچ سکتا ہے جس آدمی کے اخلاق سب سے بہتر ہوں اور وہ آدمی معاشرے کا سب سے اچھا آدمی ہے جو اپنی بیویوں کے لیے اچھا ہو اس حدیث پاک میں یہ حکم دیا گیا ہے کہ ایک مسلمان کو ایک مومن کو چاہیے کہ اپنی بیوی کے لیے اچھا بنے اپنی بیوی کی نگاہ میں اچھا ہو یہ عورتوں کی فضیلت پر ایک بہت ہی اچھی دلیل ہے اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور روایت جسے امام مسلم رحمت اللہ علیہ کتاب الرزا کے اندر لائے ہیں وہ بھی دیکھ لیں اس سے پہلے کہ میں وہ حدیث آپ کے سامنے پڑھوں تمہیدن یہ بات عرض کر دوں کہ عورت کے اندر اگر کوئی معمولی خرابی نظر آئے تو آدمی کو اس عورت کے پیچھے نہیں پڑ جانا چاہیے تانا نہیں دینا چاہیے بات بات پر اسے زلیل نہیں کرنا چاہیے اس لیے کہ اگر اس کے اندر کچھ خرابی ہے تو کچھ اچھائیاں بھی ہوں گی تو آدمی ان خرابیوں کو نظر انداز کر کے اپنی بیوی کی خوبیوں کو اوپر نگاہ رکھے اس لیے کہ دنیا میں تو کوئی کمپلیٹ مین یا کمپلیٹ اومن ہے ہی نہیں تمام ڈاکٹروں کا متفقہ فیصلہ ہے کہ کوئی آدمی اگر یہ دعویٰ کرتا ہو کہ میں کمپلیٹ ہوں ہر اعتبار سے میں مکمل ہوں غلط بولتا ہے وہ ہمارے پاس آئے ہم کوئی نہ کوئی غلطی اس کے اندر کوئی نہ کوئی فالٹ کوئی نہ کوئی ایپ نکال دیں گے اور یہ بالکل درست بات ہے اس لیے کہ دنیا کا کوئی آدمی کمپلیٹ ہو ہی نہیں سکتا مکمل تو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے اس کے علاوہ جتنی بھی مخلوقات ہیں وہ سب انکمپلیٹ ہیں کوئی بھی کمپلیٹ نہیں ہے تو جب بات ایسی ہے تو عورت اگر معمولی شکل و صورت کی ہے تو اس کی صورت پر نہ جائیے بلکہ یہ دیکھیے کی سیرت کیسی ہے سیرت کو ہمیشہ پیش نظر رکھیں اور شاعر نے بہت اچھا کہا ہے کہ صورت روزہ حسن سیرت مستقل اس سے خوش ہوتی ہیں آنکھیں اس سے خوش ہوتا ہے دل ناظرین کرام عورت کی صورت سے آنکھیں خوش ہوتی ہیں مگر عورت کی سیرت سے دل خوش ہوتا ہے اور دل کو نظر کے اوپر فضیلت حاصل ہے اتنی بات اگر سمجھ میں آگئی ہے تو آئیے اب وہ روایت جو حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے اور امام مسلم رحمت اللہ علیہ اس روایت کو مسلم شریف ابو ابو رضا کے اندر لائے کتاب رضا کے اندر لائے پڑھ لیتے ہیں روایت اس طرح وان ابی حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يفرق مؤمن مؤمنتا ان کریہ منہا خلوقا رضیہ منہ آخر او قال غیرہ رواہ مسلم فی کتاب الرضا حضرت امام مسلمی صدیس پاک کو کتاب الرضا کے اندر لائیں رابی حضرت ابو حریرہ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی بھی مومن مرد کسی مومنہ عورت کو پریشان نہ کرے اس کے اندر کوئی معمولی خرابی دیکھ کر کے کیوں اس لیے کہ ان کریہ منہا خلوقا اگر اس کے کسی اخلاق سے کسی بات سے اگر ناگواری کا احساس اسے ہوتا ہوگا تو کوئی نہ کوئی خوبی اس عورت کے اندر ضرور ہوگی جس خوبی کو اگر وہ پیش نظر رکھے تو اس کا دل خوش ہو جائے گا ناظرین کرام اس حدیث پاک میں ایک بہت بڑی حقیقت کو اشکارا کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ آج ہمارے معاشرے کے اندر بہت ساری خرابیاں اس وجہ سے بھی پیدا ہوتی ہیں کہ ہم ایک آدمی کے اندر اگر کوئی خوبی دیکھتے ہیں تو اس خوبی کو نظر انداز کر کے اس کی خرابی کے پیچھے پڑ جاتے ہیں اس حدیث پاک میں ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ اگر کسی شخص کے اندر کوئی خرابی ہے تو خرابی کو نظر انداز کر کے اس کی خوبی کے اوپر نگاہ رکھی جائے میں کہتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے اوپر اگر کوئی غور کر لے اور عمل کر لے تو معاشرے کے اندر سے سماج کے اندر سے بہت ساری خرابیاں ایسے ہی دور ہو جائیں گی کہ آدمی انسان کی خوبیوں کو اوپر نگاہ رکھے اس کی خرابیوں سے سرف نظر کرے اور ناظرین اکرام جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مرد کو سرپرست بنایا ہے رائی بنایا ہے اور عورت کو رائیت بنایا ہے تو فائدے بھی تو ہیں فائدے بھی تو ہیں عورت کے لیے اتنے فائدے ہیں جو فوائد مرد کو حاصل نہیں ہیں مثلا مرد کو باہر نکل کر کے روزی کمانا ہے عورت کی ذمہ داری نہیں ہے اسی طریقے سے عورت کا دائرۂ کار اس کا گھر بتایا گیا ہے ازان ہو تو آدمی بلا عذر گھر میں نہ رہے مجد جائے لیکن عورتوں کو گھری میں نماز پڑھ لینا ہے اور عورتیں چند باتوں پر اگر عمل کر لیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول کے ذریعے انہیں یہ کہہ دیا ہے کہ وہ جنت کے جس دروازے سے چاہیں داخل ہو جائیں آئیے وہ حدیث پاک دیکھتے ہیں حدیث اس طرح ابی حریرت رضی اللہ تعالیٰ خم صاحب شاہ رہا دخلت من شاعت ابن حبان فی کتاب الحج حضرت امام ابن حبان جو ایک محدث ہیں ان کی حدیث کی کتاب صحیح ابن حبان ہے اپنی اس حدیث کی کتاب میں صحیح ابن حبان کے اندر کتاب الحج کے اندر انہوں نے یہ روایت نقل فرمائی ہے جو حضرت حریر رضی اللہ تعالیٰ سے پروی ہے حضرت حریر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کی کوئی عورت اگر پانچ وقت کی نمازیں پڑھ لے ایک دوسرے رمضان کے روزے رکھ لے وسامت شاہراہ رمضان کے مہینے کے روزے رکھ لے وہ حسنت پر جہا اور اپنی آبرو کی حفاظت کر لے اور اپنے شوہر کی اطاعت کر لے وہ اطاط اگر یہ چار صفتیں اس کے اندر آ جائیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ ایسی عورت دخلت من ایے ابو آبی جنت شاعت جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے ناظرین کرام یہاں ٹھہر کر ایک بات جان لینی ضروری ہے کہ بھئی یہ عورت نماز پڑھے گی روزے رکھے گی شوہر کی اطاعت کرے گی اپنی آبرو کی حفاظت کرے گی یہ عورت کون عورت ہوگی جو یہ سب کرے گی دیندار ہوگی تب نہ کرے گی اگر اس کی زندگی میں دین نہیں ہے تو اسے کیا پڑی ہے کی نماز پڑھے اسے کیا پڑی ہے کہ رمضان کے روزے رکھے کیا پڑی ہے کہ وہ اپنی آبرو کی حفاظت کرے وہ بھی خاتون خانہ بننے کے بجائے شمع محفل بن جائے گی اور اسے کیا پڑی ہے کہ اپنے شوہر کی اطاعت کرے بلکہ وہ اپنے شوہر کے سر پر سوار رہے گی اور اس طریقے سے انسان کی پوری کی پوری خانی کی زندگی تباہ ہو جائے گی جیسا کہ آج کل ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں تو ایسی عورت کون ہوگی جس عورت کے اندر دین ہوگا جس عورت کی زندگی دین سے مزین ہوگی اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ لوگ جب شادی کرنے کی تیاری کرتے ہیں تو اپنے بچے کے لیے ایسی لڑکی ڈھونڈتے ہیں جو لڑکی حسب نصب کے اعتبار سے اعلی ہو خوبصورت ہو اسی طریقے سے مال اس کے پاس ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر دین کے ساتھ ساتھ یہ ساری چیزیں مل جائیں

راوی حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ نوح. حضرت ابو حرا فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آدمی جب نکاح کرتا ہے تو چار چیزیں سامنے آتی ہیں پہلے مال دیکھتا ہے کہ جس لڑکی سے میں شادی کرنے والا ہوں وہ مال کتنا لے کر کے آ رہی ہے پھر دیکھتا ہے کہ یہ عورت کس حسب نصب کی ہے پھر یہ دیکھتا ہے کہ وہ عورت خوبصورت ہے یا نہیں ہے اور اس کے بعد اگر دین سے تھوڑا بہت لگاؤ ہے تو دیکھتا ہے کہ اس عورت کے اندر دین ہے کہ نہیں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دین کو آخر میں ذکر کیا ہے پتہ یہ چلا کہ آدمی یہ تینوں چیزیں مال حسب اور جمال یہ پہلے دیکھتا ہے دین بعد میں دیکھتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہ ساری چیزیں کسی ایک لڑکی کے اندر مل جاتی ہیں تب تو بہت اچھی بات ہے لیکن اولیت ہمیشہ تم دین کو دو فضفر بزاد الدین اگر دین والی لڑکی ہے تو اس کو اپنی بیوی بناؤ اس کو اپنی نکاح میں لاؤ جس سے تمہاری خان کی زندگی جنت بن جائے گی اور ایسی عورت جو دین لے کر کے آئے گی وہ نماز کی پابند ہوگی وہ روزوں کی پابند ہوگی اور وہ اپنی آبرو کی حفاظت کرے گی وہ تمہاری اطاعت کرے گی اپنے شوہر کی اطاعت کرے گی ناظرین کرام اسلام میں عورت کے مقام کے عنوان پر یہ گفتگو یہی ختم ہوتی ہے اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ